बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान ग्रामी, आज की इस वीडियो में हम चादर जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की अज़मत व फ़ज़ीलत बयान करेंगे और ये बताएंगे कि ये चादर ततहीर करबला में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह से छीनने की जिसारत किसने की और उसका अंजाम बद क्या हुआ। तफसील जानने के लिए हमारी वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें। दुख्तर सैयदा फ़ातिमा ज़हरा यानी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह का ये दर्दनाक और अलमनाक वाक़या सुनकर आपके आँखों से भी आंसू थम ना पाएंगे। मोहतरम अज़ीज़ान ग्रामी, ज़रा तसव्वुर में लाइए कि ख़ानदान अहले बैत यानी वो ख़ानदान के जिनके घर की चार दीवारी में जिब्राईल अमीन भी इजाज़त के बगैर तशरीफ़ ना लाते हों, इस घर की पाक मस्तूरात के सरों से इनकी चादरें उतारी गई, इनके तुक़द्दुस को पामाल किया गया, इनको बेपर्दगी की हालत में कैदी बनाकर बाजारों में फिराया गया। इस नबी आखिर ज़मान की बेटियों को दर बदर बेपर्दा किया गया, जिस नबी ने औरत को वो मकाम दिया कि जहां औरत को जिंदा दफन कर दिया जाता था। इस नबी आखिर ज़मान की मासूम कलियों को बेपर्दा बेआबरू किया गया, जिस नबी ने औरत का मकाम इस तरह से उजागर किया कि औरत को मर्द के शाना बशाना बराबर के हकूक फराम किए। रवायात में आता है कि बनो हाशिम की औरतें स्याह चादर ओढ़ा करती थी। सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह बिनते अली की इस पाक चादर का ये दर्दनाक वाक़या दिलों को थाम कर सुनिएगा और हो सके तो अपनी बेटियों को ज़रूर सुनाइएगा, ताकि इन्हें इन पाक बीबियों की इज़्ज़त और तहारत का पुख्ता कामिल यकीन हो सके और वो अपनी ज़िंदगियों को भी इस हया और इसी पर्दे के साथ गुजारे। बदबख्त यजीदियों ने जब तमाम शोहदाए करबला के सर उतार कर नेज़ों पे बुलंद कर लिए और इनके मुबारक जिस्मों को बेगोरो कफन करबला के रेगिस्तान में छोड़ दिया, तो इसके बाद के वाक़ियात किसी भी तौर से सानिया करबला से कम दर्दनाक ना थे। करबला सिर्फ मैदान जंग का नाम नहीं, ये वो आजमाइश है जहाँ वफा ने लहू से तारीख लिखी, जहाँ नेज़ों पर कुरान तलावत करता था और जहाँ सब्र का पैकर एक बेटी, एक बहन, एक कैदी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह बनकर उभरी। जख्मों से चूर लाशों के दरमियान टूटे खैमों के साए तले एक माँ जैसी बहन खड़ी थी, जिसकी झुकी कमर और लरजती आंखें आज भी करबला की गवाही देती हैं, जिन्होंने भाई का लाशा उठाया, भतीजों के लाशें संभाले और फिर यजीद के दरबार में खड़े होकर हक का ऐलान किया। ये बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह थी जिन्होंने दुख सहकर भी बातिल के सामने सर ना झुकाया, बल्कि सच्चाई का परचम बुलंद रखा। करबला खत्म हो चुकी थी, मगर जनाब ज़ैनब का करब अभी बाकी था। शिया आलम मरहूम अल्लामा तालब जौहरी फरमाते हैं कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी हाजिर हुए और आकर दस्त बदस्ता अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह, मेरे घर में मेरे मासूम बच्चे कई दिनों से भूखे हैं, इनके लिए कुछ खाने का बंदोबस्त फरमा दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाई कराम से कहा कि कौन है जो अपने इस मुसलमान भाई के फाका ज़्यादा बच्चों के लिए खाने का बंदोबस्त करे, तो कोई भी सहाबी इनकी मदद की हामी ना बढ़ सके, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जानिसार साथी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह फ़िक्र फाका और ज़हद व तकवा की ज़िंदगी बसर करते थे। किसी के घर में खाने के लिए कुछ ना था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कई कई रोज़ तक पानी और खजूर पर गुजारा फरमाया करते थे। जब किसी भी सहाबी की जानिब से कुछ ना बन पड़ा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी तआला अन्हा से फरमाया कि इस साइल को दर सैयदा पर ले जाओ और इनसे कुछ बन पड़े तो इनकी मदद कर दी जाए। लेकिन कुर्बान जाएं कि सैयदा फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो नबी रहमतुल लिल आलमीन की लाडली चहेती बेटी थी, जनती औरतों की सरदार थी। वो भी फ़िक्र फाका की ज़िंदगी ही बसर करती थी, नहायत सादा ज़िंदगी बसर करती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस लख्ते जिगर से इनकार ना हुआ और उन्होंने सलमान फ़ारसी से कहा कि ये मेरी चादर बाज़ार में ले जाओ और इसको फ़रोख्त करके जो कुछ बन पड़े साइल की मदद कर देना।
روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلمان فارسی وہ پاک چادر بیچنے کی غرض سے بازار میں لے گئے تو ایک بوڑھے یہودی راہب نے حضرت سلمان فارسی سے کہا کہ میں تم سے یہ چادر خرید لوں گا، لیکن یہ چادر مجھے کچھ دیر کے لیے دے دو۔ وہ بوڑھا یہودی اس چادر کو اپنے گھر لے گیا۔ وہ راہب تھا۔ بوڑھے راہب یہودی نے سیدہ فاطمہ الزہرا کی پاک چادر کو اپنے کچھ پرانے آسمانی صحیفوں کے ساتھ ملایا اور باہر آیا اور کانپتے ہوئے ہاتھوں سے وہ چادر حضرت سلمان فارسی کو دے کر کہنے لگا، یہ چادر میں تم سے خرید لوں گا، لیکن پہلے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے چلو۔ حضرت سلمان فارسی اس بوڑھے یہودی راہب کو لے کر مسجد نبوی میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے۔ اس بوڑھے یہودی راہب نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تمام صحابہ حیرت سے اس کا منہ دیکھنے لگے کہ یہ تو ایک یہودی راہب تھا، اچانک اسے کیا ہوا کہ یہ اسلام قبول کرنے لگا۔ اس کے ساتھ حضرت سلمان فارسی بھی تشریف لائے تھے۔ حضرت سلمان فارسی نے سارا واقعہ دو جہاں رحمت للعالمین کو بیان فرمایا تو بوڑھے یہودی راہب نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے پرانے آسمانی صحیفوں میں یہ پڑھا تھا۔ توریت، زبور اور انجیل کے کچھ نسخے میرے پاس موجود ہیں۔ میں نے ان میں آخری نبی کی ایک نشانی پڑھی تھی کہ آخری نبی جو دنیا میں تشریف لائے گا، اس کی بیٹی کی چادر بازار میں فروخت ہونے کے لیے آئے گی، اور وہ فروخت ہونے کے لیے اس لیے آئے گی کہ اس نبی کی بیٹی کسی بے کس اور محتاج کی مدد کرنا چاہتی ہوگی، کسی بے کس، کسی محتاج اور مسکین بچوں کے پیٹ بھرنا چاہتی ہوگی، اور میں نے وہ نشانی دیکھی اور میں اس بات پر ایمان لاتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ناظرین، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ خاتون جنت کی یہ چادر نثر در نثر چلتی ہوئی کربلا میں پہنچی اور سیدہ زینب سلام اللہ اس چادر کو اوڑھ کر کربلا کے میدان میں اپنے بھائی امام حسین علیہ السلام کے شانہ بشانہ موجود تھی۔ اپنے بھائی پر آہوگیریا کرنے کا وقت جب آیا تو بدبخت یزیدیوں نے ان پاک مستورات کو اپنے بھائیوں اور اپنے بھتیجوں کی لاشوں پر رونے بھی نہ دیا، ان کی لاشوں کو پامال کر دیا، گھوڑوں کی ٹاپوں سے ان کے مسخ کرنے کی کوشش کی، ان کے سروں کو اتار کر نیزوں پر سجا کر انعام اور اقتدار کی لالچ میں اندھے ہو کر یزید بدبخت کے پاس دمشق لے جانے لگے۔ لیکن اس سے پہلے شمر بدبخت نے حکم دیا کہ اہل بیت کی پاک خواتین کے خیمے بھی لوٹ لو، خیموں میں جو سامان موجود ہے وہ بھی لوٹ لیا جائے اور خیموں کو آگ لگا دی جائے۔ شمر کا ایک بدبخت سپاہی خولی بن یزید، جس نے امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس بھی قلم کیا تھا، اس کو نیزے پر سجا کر دمشق لے جایا گیا تھا۔ اس بدبخت نے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ کی پاک چادر کو چھیننا چاہا، آپ کی چادر کو آپ کے سر سے کھینچ کر اتار دیا، سیدہ خاتون جنت کو بے پردہ کیا، بے آبرو کرنے کی کوشش کی، ان کی حرمت، ان کے تقدس کو پامال کرنے کی ناپاک جسارت کی۔ لیکن یہ سب کچھ شمر ملعون کے سامنے ہوتا رہا تھا۔ ابن زیاد دیکھ رہا تھا، اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی دیکھ رہے تھے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ڈھیل دے رکھی تھی۔ سیدہ سلام اللہ نے آسمان کی جانب نظر دوڑائی اور کہا، اے پروردگار، ہم تیری رضا پر راضی ہیں، ہم تیری آزمائش پر لبیک کہتے ہیں۔ یا پروردگار، ہم ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے ہیں، جنہوں نے ہر آزمائش پر اپنے آپ کو ثابت قدم رکھا۔ ہم بھی تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ابراہیم کی اولاد سے ہیں، ہم بھی تیری رضا پر راضی ہیں۔ ناظرین، کربلا کے دردناک واقعے کے بعد یزیدیوں کو انعام و اکرام ملا، ان کو اقتدار ملے، ان کو حکومتیں ملی، اختیارات ملے، اور یہ سب یزید بدبخت کے فرما بردار تھے، جو کہتے ہیں کہ یزید نے کچھ نہیں کیا۔ اگر یہ یزید نے کچھ نہیں کیا تھا تو اس بدبخت نے پھر ان بدبختوں کو، جنہوں نے امام حسین علیہ السلام پر ظلم کے پہاڑ توڑے، ان کو سزائیں کیوں نہ دی، بلکہ اس نے ان کو انعام اکرام دیا، حکومتوں سے، اختیارات سے نواز دیا۔ چند سال بعد ہی یزید بدبخت واصل جہنم ہوا۔
کوفہ پر امیر مختار سقفی کا تسلط قائم ہوا تو اس نے دعویٰ کیا کہ وہ کربلا کے تمام بدبختوں کو سزا دے گا، اور جب اس کے سامنے خولی بن یزید گرفتار کر کے لایا گیا، جس نے سیدہ زینب بنت علی مرتضیٰ کی چادر کو کھینچا تھا، انہیں بے پردہ کرنے کی کوشش کی تھی، جب یہ بدبخت لایا گیا تو مختار سقفی نے پوچھا، بتا تیرا جرم کیا ہے؟ اب خولی بن یزید کی زبان لڑکھڑانے لگی، خوف سے کانپنے لگا، کہنے لگا، مختار میں نے کچھ نہ کیا، میں نے کوئی جرم نہیں کیا۔ مختار نے کہا، تو اپنا جرم خود بتاتا ہے یا پھر میں تیرا سر قلم کروا دوں؟ وہ کہنے لگا، میں نے کچھ جرم نہیں کیا، میں نے بس سیدہ زینب بنت علی کی چادر کو کھینچا تھا۔ یہ سننا تھا دربار میں گہرا سناٹا چھا گیا، مختار سقفی کے ہاتھ غصے سے کانپنے لگے۔ مختار نے کہا، جس چار دیواری میں فرشتے بھی اجازت کے بغیر نہیں اترتے، تو نے اس گھر کی پاک بی بی کو بے آبرو کرنے کی کوشش کی۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کے جسم کو 2 حصوں میں کاٹ دیا جائے اور پھر اس کو آگ لگا دی جائے اور اس کی خاک اڑا دے۔ لعنت اللہ علی القوم الکاذبین۔ ناظرین، دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کی بیٹیوں کو کنیز زہرا میں شامل ہونے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔